السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل اچھی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔
چاہتا ہوں سب میرے علاقے کے ہیں سب مجھے اچھے طریقے سے جانتے ہیں ماشاءاللہ میں سے افراد بڑا کارنامہ انجام دیا ہے سنیے کہ بطول خان خان کا فرمایا ہے کہ آئیے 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 اور کہیں گے سبحان اللہ، تھوڑا سا انعام نام بھی دیجیے مدرسے کو،
कोई भी माँ जिस किसी औलाद के पास उसकी आंखें तेरे भीग गई हुई हो, मेरी अम्मी जैसी को मेरी अम्मी जैसी